الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه نجوم الهدى أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فولي وجهك شطر المسجد الحرام وقال الله تعالى في كلامه في مقام آخر لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا توكلت وهو رب العرش العظيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون
صدق الله ربنا ورب العالمين. وفي الحديث عن جابر رضي الله تعالى عنه قال قال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم إن الله اختارني واختار لي أصحابا وأصهارا وأنصارا. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم بعثت لمحق المزامير. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم كل نبي متكئ على كرسيه يوم القيامة إلا أنا قائم عند كرسي مخافة أن يؤمر طائفة من أمتي إلى النار. وصدق رسوله النبي الصادق الأمين، ونحن على ما قال ربنا وما قال نبينا حبيبنا خطيبنا شفيعنا من الشاهدين ومن الشاكرين. الحمد لله رب العالمين. ہمیشہ کے لیے رہنا نہیں اس دار فانی میں، جو کچھ کرنا ہے کر لے چار دن کی زندگانی میں، یہی مسجد یہی مدرسہ یہی مسجد یہی مدرسہ یہی گلزار جنت ہے، چلے آؤ مسلمانوں یہی تخت محمد ہے صلی اللہ علیہ وسلم. بلند سب شانوں سے ہے شان محمد صلی اللہ علیہ وسلم. بلند سب شانوں سے ہے شان محمد صلی اللہ علیہ وسلم. قرآن خود ہے ثنا خان محمد. حقیقت میں وہ لطف بندگی پایا نہیں کرتے، حقیقت میں وہ لطف زندگی پایا نہیں کرتے، جو عشق مصطفیٰ سے دل کو گرمایا نہیں کرتے، جو عاشق ہیں وہ گستاخی کا یارا ہی نہیں رکھتے، وہ خود ان کے در پہ جاتے ہیں بلوایا نہیں کرتے. ابو بکر و عمر عثمان و حیدر پھول ہیں پیغمبر کے، ابو بکر و عمر عثمان و حیدر پھول ہیں محمد کے صلی اللہ علیہ وسلم. اور ان کے پھول صحرا میں بھی مرجھایا نہیں کرتے، موحد جو ہیں وہ مؤمن وہ ہیں جو، مجاہد وہ ہیں جو غیر اللہ کے آگے نہیں جھکتے، وہ پیشانی پہ داغ شرک لگوایا نہیں کرتے. نبیوں نے توحید سکھلائی ہم کو، جسم اپنا پتھروں سے زخمی کرا کر، وہ کہتے تھے لوگوں پڑھو لا الہ اللہ کے سوا کوئی داتا نہیں ہے.
تقاضا ہے، تقاضا ہے کہ پھر دنیا میں شان حق ہوئے داؤ، جہاں کے ریگزاروں میں کوئی فاروق پیدا ہو. درود شریف پہلے کی طرح عقیدت سے، محبت سے، مسنون درود شریف نماز والا ذوق سے ساری جماعت پڑھیں، تھکاوٹ سستی ختم ہو جائے. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. پھر بھی پڑھیں سارے حضرات، قبولیت کا وقت ہے. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم. آپ کا یہ مصروف معروف علاقہ اٹھ موری نواب شاہ، یہ حسین بہترین حفظ و قرآن قرآن حدیث کی تعلیم تبلیغ توحید رسالت عقید عمل کا مرکز، دین اسلام ایمان روحانیت کا مرکز، مدرسہ عربی انوار القرآن حسینیہ، اس کا عظیم الشان اجتماع اجلاس جلسہ محفل، اس کے سرپرست ذی قدر ذی وقار بزرگو علماء کرام خطباء عظام طلباء کرام، اٹھ موری کے دور دراز سے مضافات سے تشریف لانے والے اہل سنت مواحد مجاہد بزرگو، عزیز و پیارے نوجوانوں، مسلمانوں، معصوم بچے، خواتین مستورات، محترمات، مکرمات اور میرے جمیع اہل سنت حضرات، میں اور آپ ایک رات بیان قرآن نماز نہیں، سارا دن ساری رات عبادت کریں، نفل پڑھیں. اللہ تعالی جل جلالہ، اللہ جل شانہ، اللہ سبحانہ اعظم شانہ کہ اس انعام کا، احسان کا، اللہ کے فضل و کرم کا ہم شکریہ نہیں ادا کر سکتے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس جماعت کے ساتھ تعلق، نسبت، عقیدہ نصیب فرمایا ہے جس جماعت اہل سنت دیوبند کے ذریعے پوری دنیا میں اسلام قرآن دین اصلی شکل میں پہنچ رہا ہے. اس جماعت کے ذریعے پوری دنیا کفر کے سینے پر بھی اللہ کا قرآن پڑھا جا رہا ہے. اللہ نے ہمیں ایسے طبقے کے ساتھ تعلق نسبت نصیب فرمائی ہے. آپ سب کہیں الحمدللہ، سب کہیں اللہ تعالیٰ بری محفلوں سے بچاوے، یہ اجتماع اور قرآن حدیث کی بارش روزانہ نصیب فرماوے، کیونکہ اس وقت پاکستان کے چاروں صوبے عروج پر مہنگائی، بے حیائی، بے دینی، بے پردی، بے ہودگی، بے نمازی، گانا بجانا، بغاوت، شرک و بدعت، ولیوں کی قبروں پر ڈھول نکارہ، بے پرد عورتیں مرد، تماشے، کھانے گانے، شرک و بدعت، پاکستان اس طرح کی مصیبتوں میں ہے. اللہ تعالیٰ خوش رکھے علماء کو، ان مدرسوں کو جو دن رات ہمارے عقیدے عمل اور ایمان کی حفاظت کر رہے ہیں. آپ حضرات کو اللہ تعالیٰ قدم قدم رحمت برکت نصیب فرماوے. مولانا رضا محمد صاحب نے مجھے آپ کی زیارت کرائی، آپ نے اپنی پیاری میٹھی زبان سندھی میں بروئی میں مولانا علی شیر صاحب کا، دوسرے علماء کا بیان سنا. اللہ آپ کے خلوص سے میرا سفر حاضری تلاوت بیان بھی قبول فرما کر، اللہ میری آپ کی بخشش کا باعث بنا کر، اتنا بڑا جلسہ بیان ہوا، اللہ سارے مجمع کے لیے، سارے علاقے کے لیے اللہ ہدایت کا باعث بنا، شرک و بدعت کے بڑے گناہ سے بچا کر، نبی علیہ السلام کی مقدس نورانی جماعت صحابہ کی دشمنی اور بغض سے بچا کر، اب فکر یہ ہے کہ اللہ سارے مجمع کو، سارے شہر کو ہدایت نصیب فرما. آپ حضرات دیکھ رہے ہیں کہ چار صوبے پاکستان کے، دو صوبوں کا کیا حال ہے. نبی علیہ السلام نے
آمنہ کلال سرکار مدینہ، سردار مدینہ، صادق الامین گنبد خضرہ کے مکین، حضرت محمد الرسول اللہ سب کو صلی اللہ. ابھی قبولیت کا ٹائم ہے. ہر عبادت میں فکر ہوتا ہے قبول ہے یا نہیں. صرف درود شریف ایسا وظیفہ ہے جب پڑھو اللہ نبی علیہ السلام کو سناتا ہے، پہنچاتا ہے، قبول کرتا ہے. پھر پڑھے اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد. نبی علیہ السلام نے یہ عشق رسول کی محفل ہے. اللہ ساری امت کو ہر چیز سے زیادہ نبی علیہ السلام کی محبت، عشق، معرفت نصیب فرما. جمعہ کے جلسے میں یہ میرے دایاں بایاں علماء بیٹھے ہیں، سندھ باب الاسلام ہے، سندھ کے اولیاء علماء پوری دنیا میں معروف ہیں. جمعہ کے خطبے میں نبی علیہ السلام نے بیان فرمایا اور نبی علیہ السلام رو پڑے، سارا ہفتہ روتے رہے. یہ حدیثوں میں موجود ہے. نبی علیہ السلام نے فرمایا جبریل امین نے مجھے نقشہ کھینچ کے دیا ہے، ایک وقت آئے گا تمہاری امت مسلمان ہوگی، حاجی نمازی ہوں گے، لیکن صبح و شام اللہ کے عذاب میں مبتلا ہوں گے، مصیبتیں ہوں گی، فتنے ہوں گے، فساد ہوں گے، عروج پر مہنگائی، قتل و غارت، نہ جان محفوظ نہ مال محفوظ. تو نبی علیہ السلام نے جبریل امین سے پوچھ پوچھ کے فرمایا 15 نشانیاں، 15 برائیاں آپ کی امت میں آ جائیں گی. ایک وقت آئے گا تمہاری امت مسلمان ہوگی، لیکن وہ شراب پانی کی طرح پیئیں گے. اب آپ مجھے فرمائیں، میں چاروں صوبوں کا سیاح مولوی ہوں، ایمان سے بتاؤ شراب پی رہے ہیں لوگ کہ نہیں پی رہے؟ جی. 15 نشانیاں نبی علیہ السلام نے فرمائی. ایک وقت آئے گا، فرمایا جبریل امین نے بتایا، تمہاری امت میں زنا عام ہو جائے گا، اکثر گھروں سے دکانوں سے گانے بجانے کی آواز آئے گی، تمہاری امت کے لوگ مسلمان ہوں گے، اولاد ماں باپ کو بکیں گی، بدتمیزی، بد کلامی، نافرمانی، بغاوت، ایسے بوڑھے ماں باپ کو زخمی کریں گے، ہوں گے مسلمان، ماں باپ والدین کی گستاخی کریں گے، بدماشوں سے محبت دعوت کریں گے. فرمایا تمہاری امت سود کھائے گی، سود کو حلال سمجھیں گے. اسی طرح 15 نشانیاں جو جبریل علیہ السلام نے بتائیں، وہ 15 کی 15 یہاں اب موجود ہیں پاکستان کے مسلمانوں میں. اللہ خوش رکھے ان علماء کو مجھے اور آپ کو یہاں بٹھا کے دین کی تبلیغ، قرآن حدیث کی بارش. اس وجہ سے پاکستان بچا ہوا ہے. یہ ہماری بڑی جماعت ہے جمعیت علماء اسلام. ساری جماعتیں دین جماعتوں کی نسبت سے چل رہا ہے. ابھی اجتماع ہو رہا ہے، پھر دیوبند مدرسے نے ایک شعبہ بنایا، لاہور میں اجتماع ہوگا. بولو نا، 6 نمبر والے بولو نا، ہم تو 7 نمبر ہی ہیں، طالبان، فضل الرحمان، پاکستان، 6 نمبر والے. یہ اجتماع جو ہیں یہ انبیاء کی محنت ہے اور انشاءاللہ ہوتے رہیں گے. بزرگوں، نوجوانوں، طالب علموں، بچے، بیبیاں، مہربانی کرو. یہ جس مہینے میں بیٹھے ہیں، ابھی قربانیاں کر کے آپ بیٹھے ہیں، یہ دین اسلام چل رہا ہے قربانی کی برکت سے. سندھ کے جنگل میں، گوٹھوں میں، اس مہنگائی میں، میں تھر پا کر، عمر کوٹ تھر پار کر بارڈر تک سندھیوں میں جلسے کرتا ہوں، اس وقت گرم آنسو نکل پڑتے ہیں جب روہی میں، ریت میں پینے کا پانی نہیں، لیکن 250-250 300-300 بچہ بیٹھ کے ریت کے ٹیلوں میں، جنگل میں بیٹھ کے قرآن بھی پڑھ رہے ہیں، نماز بھی پڑھ رہے ہیں، نبی علیہ السلام کا فرمان بھی پڑھ رہے ہیں. یہ میرے ساتھ علماء بیٹھے ہیں، یہ عشق رسول کا جلسہ ہے. میں یہاں بیٹھا ہوں، ابھی سچی حدیث سیرت رسول معراج کی حدیث لے آؤ. نبی علیہ السلام جب معراج سے تشریف لائے تو مکہ مکرمہ بیت اللہ میں صحابہ کے اجتماع میں، مردوں عورتوں میں، نبی علیہ السلام نے فرمایا میں واپس آ رہا تھا سدرۃ المنتہا. ابھی بابا نے نعت میں آپ کو بتایا سدرۃ المنتہا منتظر تھی محمد الرسول اللہ صلی اللہ.
اللہ کا دیدار، عرشوں کا سفر سیر، میں آمنہ کلال واپس آ رہا تھا اور ابا ابراہیم علیہ السلام سے ملاقات ہوئی، بات ہوئی. یہ مہینہ بھی ابراہیم علیہ السلام کی قربانی کا ہے نا بابا، گلہائیو تو صحیح. میں نے تو نہیں کہا مولا رضا محمد کو کہ مجھے 12 بجے ٹائم دے، یہ جمعیت والے خود گرج برس کے سو جاتے ہیں، مجھے پھر مجمع میں، جب مجمع قبرستان بن جاتا ہے. ابھی ایسے محسوس ہوتا ہے کہ آپ دیکھ رہے ہیں روح نہیں ہے آپ میں میرے خیال میں. اب میں نے بھی سارا دن سفر کیا، ابھی تک میں نے مانی بھی نہیں کھائی، تم تو چانور کھا کے پھر بھی نہیں بولتے، سمجھے نا. ایسے ہی یہ حج کا مہینہ ہے، اس مہینے کا نام کیا ہے؟ اللہ سب کو نصیب فرما، اللہ سب کو حج نصیب فرما. یہ حج کا اجتماع جو ہے پورے سندھ میں دن رات علماء اولیاء جلسے جلسے قرآن حدیث، یہ جلسے سالانہ جلسہ، یہ کہاں سے شروع ہوئے؟ سالانہ جلسہ اللہ کراتا ہے، یہ مدرسہ مسجد، مولانا رضا محمد صاحب، یہ بروئی علماء، مولانا عبد الکریم صاحب دوسرے، سالانہ جلسہ اللہ کی سنت ہے، عادت ہے. ابھی یہ اللہ کے جلسے کا مہینہ ہے، صرف سندھ سے نہیں، پنجاب سے نہیں، دنیا کے کونے کونے سے جہاں تک انسان انسانوں کی شکل میں آئے، سمندر کے کنارے تک اللہ کا اشتہار چھپا، اللہ کا مدرسہ بیت اللہ. دنیا کے کونے کونے سے مرد عورتیں لبیک کہہ کے ایک لباس میں، سفید دو چادریں، اللہ کے گھر میں سالانہ جلسہ. یہ مجمع مدرسہ انوار القرآن حسینیہ اٹھٹھ موری نواب شاہ، اللہ کے جلسے کا، کعبے کا، حج کا مجمع کتنا کہو، اللہ بھی بڑا، اللہ کا جلسہ بھی، اللہ کا مجمع بھی، اللہ کا گھر بھی. جزاک اللہ، مہمان نواز لوگ ہیں آپ. اللہ کے گھر کا مجمع 30 لاکھ، بولو کتنا کتنا. اور نعرہ کیا ہے؟ لبیک اللہم لا شریک لک ان الحمد والنعمت لک والملک لبیک اللہم. دیکھو آپ کا ٹائم قیمتی ہے، تہجد کا ٹائم شروع ہو گیا ہے، سپیشل فرشتے بیٹھے لکھ رہے ہیں، اللہ دیکھ رہا ہے. کتنی محنت کی مولانا علی شیر نے بروہی میں، سندھی میں، لیکن افسوس ہے صبح ایک آدمی کہے گا بڑا مجمع تھا، بڑا جلسہ تھا، بڑے علماء خطبہ آئے، دیوبند کا جلسہ تھا. دوسرا جلسہ کہیں گے بریلوی کا جلسہ تھا، ملنگ کی محفل تھی، دوڑے پڑھتے رہے، ماتم پٹکا فلاں فلاں. آپ سے پوچھتا ہوں، کعبے میں جو 30 لاکھ کا مجمع ہے، وہاں دیوبند بریلوی کی بات ہے جی؟ شیعہ سنی کی بات ہے جی؟ اللہ کی قسم، دیوبند کی تبلیغ سے، محنت سے، کتنے ہزار نسلی نسبی انگریز ہندو کلمہ پڑھ کے مسلمان بن کے جب حج کعبے پر آتے ہیں، ان کو دیوبند کا پتہ ہی نہیں، بریلی کا نام ہی نہیں سنا. میری بات کو سنیں، 30 لاکھ کا مجمع، وہاں اذان ہوتی ہے، اب میڈیا کا دور ہے، ایک ایک منٹ میں تمہارے گھر میں ہر خبر پہنچ رہی ہے، زمین کی بات عرش پر، عرش کی بات فرش پر، میڈیا کا دور ہے، علم کا دور ہے، وسائل کا دور ہے، سائنس کا دور ہے، ترقی کا دور ہے. میں آپ کے سامنے کوئی کتاب ہے، کسی فرقے کے مولوی کا حوالہ مناظرہ نہیں، پوری دنیا کا ایک مجمع اور سالانہ جلسہ پیش کر رہا ہوں. 30 لاکھ کا مجمع کعبے میں، جس کو دیکھ کے کتنے کافر کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو جاتے ہیں. کسی فرقے کا، کسی مذہب کا، کسی دین اسلام کے مقابلے میں کسی دین کا ایسا مجمع نہ ہے، نہ ہوگا، نہ ہو سکتا ہے، جتنا مسلمانوں کا اجتماع بیت اللہ میں، عرفات میں ہوتا ہے. میں موٹی موٹی بات کر رہا ہوں، 30 لاکھ مرد عورت وہاں جو نماز پڑھ رہے ہیں، ایک نماز پر 1 لاکھ نماز ان کو مل رہی ہے. کتنی؟ پھر مدینہ شریف جاؤ، اٹھٹھ موری والے مدینے جاؤ گے نا جی، یا مدینے والے کو یہاں منگواؤ گے نواب شاہ میں، ہے نا؟ کیونکہ اللہ والے نے کیا کہا، جو ہوتے ہیں عاشق وہ جاتے ہیں در پر،
وہ جاتے ہیں وہ در در نبی کو بلاتے نبی کو پھراتے سعودی عرب والے اس لیے تمہارے خلاف ہیں پچھلے سالوں کی بات ہے تمہارا کراچی بڑا شہر ہے سندھ کا سنا نہیں تم نے نشتر پارک میں ہری پگڑی والے مولوی صاحبان میلاد کا جلسہ کر رہے تھے 12 ربیع الاول اور چیخ چیخ کے کہہ رہے تھے کہ نبی پاک تشریف فرمائے نشتر پارک کراچی میں تم نے تمہارا کراچی قریب ہے سنا نہیں تم نے وہاں جو بم پھٹا نہ ملا بچے نہ گزلی بچے نہیں اب تمہیں تم مجھے فرماؤ یہ عشق رسول ہے جی میں قرآن حدیث سمجھ میں نہ آوے آنکھوں سے دیکھو جو تم نے دیکھا یہ فرقہ سارا کہہ رہا تھا ہری پگڑی والے سارے بابا یا رسول اللہ یا رسول اللہ ناتیں باتیں بابا نبی پاک مستر پاک میلاد میں آئے بیٹھے ہیں پھر بم پھٹا ملا اور گزلی اور کراچی والوں کے جسم کے ٹکڑے ہو گئے پھر نبی علیہ السلام کا یہ ادب ہوا ہمارا تو ایمان ہے جہاں محمد عربی موجود ہو وہاں بم کو طاقت ہی نہیں ہے وہ پھٹے مدینے میں بم پھٹ رہے ہیں لوگوں کی لاشیں ٹکڑے ہو رہی ہیں یار مہربانی کرو یہ دیوبند بریلوی کا معاملہ نہیں نبی کو سمجھو نبی سمجھا تو اللہ سمجھ نبی نے ساری زندگی رب سمجھانے کی محنت کی ابھی تم نے قربانی کی اور یہ 10 دن جو گزر گئے حج کے تمہیں علماء نے نہیں بتایا یہ حج کا مہینہ پہلی تاریخ سے عید قربانی تک یہ 10 دن جو ہے آمنہ کے لال نے فرمایا میری امت کو کہنا 10 دن قربانی والے ہر دن کی قبولیت ہر دن کی فضیلت رمضان شریف کے دن کے برابر یہ 10 دن جو گزرے ہیں قربانی والے ہر رات لیلۃ القدر کی قبولیت کے برابر کہ علماء بیٹھے میں حدیث میں دکھانے کا ذمہ دار ہوں یہ 10 دن جو حج کے قربانی کے گزرے ہیں اس کی اللہ نے قرآن میں قسم کھائی ہے یہ علماء بیٹھے ہیں پڑھنے پڑھانے والے والفجر والیالی ناشری ہوں اس کا کیا ترجمہ ہے والفجر والیالی ناشری ہوں والشفعی والوطری واللیل اذا یسری حل فی ذالک قسم اللذی حجر یہ 10 دن جو گزرے ہیں اللہ نے ان کی قبولیت روزے نمازیں حج والے 10 دن قربانی والے میں نے جو آیت پڑھی اللہ نے ان 10 راتوں کی قسمیں کھائی ہیں جی لیکن تمہارے 2 صوبے سندھ اور پنجاب ان کے دونوں صوبوں کے گورنر اور وزیر اعلی ہمیں تو ملا ہے لاہور کا وزیر اعلی میاں شوباز تمہیں مونچھوں والے قیامت علی شاہ صاحب شاہ صاحب کو کہو شاہ صاحب سید صاحب تمہیں ہوش آئے یہ 10 دن اللہ نے لوگوں کے گھر بھیجے حاجی تو 4 لاکھ 2.5 لاکھ بھر کے حج کر کے وہاں بہشتی بنے گا حاجی صاحب بنے گا اللہ کہتا ہے تم غریب ہو مہنگائی کا ملک ہے پاکستان 3-4 پارٹیاں پی پی نون لیک لیک کاف لیک یہ ان غریبوں کو لوٹ کے کھا گئے خزانے کے چور ڈاکو توفیق نہیں ہے حج کی اللہ کہتا ہے یہاں نماز پڑھو فجر کو اٹھ کے ماں باپ کی زیارت کرو اماں ابے کو سردی گرمی کی چائے پلاؤ ماں باپ کی خدمت کرو میں اللہ تمہیں گھر بیٹھے مقبول حج عمرے کا ثواب دیتا ہوں یہ جمعیت والے مولوی جب حکومت کے خلاف بات کرتے ہیں تم کیا سمجھو گے ہم کرسی چاہتے ہیں اقتدار چاہتے ہیں ہمیں تکلیف یہ ہے رمضان شریف گزرا نون لیگ کی حکومت میں ہوٹلیں کھلی رہیں روزے داروں کے سامنے زنا کی فلمیں چلتی رہیں یہ 10 دن حج کے 2 وزیر اعلی 2 صوبے بد نصیب 2 نہیں پٹھان بلوچ جو ہیں میں آج پٹھان کی بس میں آیا ہوں داڑھی ٹوپی ہر نماز کے ٹائم پٹھان کی بس رک جاتی ہے بلوچستان کے بلوچ کی بس رک جاتی ہے نماز پڑھو رمضان شریف ہے یا حج کا مہینہ ہے قائم علی شاہ تیرے پاس کرسی ہے فرعون والی نمرود والی تجھے قبر کا دین کا ہمارے لاہور کے گنج بخش جو ہیں یہ انٹرنیشنل مشرق ہیں لاہور میں ننگی فلمیں حج کے دنوں میں زنا کے گانے ہر ہوٹل پر بکواس شراب سود کچھ بھی نہیں کیا مطلب ہم کرسی چاہتے ہیں نہیں جس دین کے لیے ہمارے نبی محمد عربی کے دانت مبارک شہید ہوئے ہم اس دین اور قرآن کی نبی کی سنت کی چوکی داری کر رہے ہیں تو میں کیا عرض کر رہا تھا
یہ قربانی اور حج کا مہینہ ہے، اللہ سب کو قبول فرماوے. اور جس ابے کی سنت تم نے دہرائی یہ قرآن کے تمام سندھ میں چھا چمداؤ پینے سے پینے سے اب قرآن نے کہا یہ قربانی جو تم نے کیا یہ حج کا عمل. ملت ابیکم ابراہیم هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول صلى الله. ہمارا چیخنا رونا یہ ہے، ہمارے نبی کی محنت ہے، ہمارے آقا محمد مصطفیٰ کی محنت ہے. نبی علیہ السلام نے پابندی میں مدرسہ کھولا. ابھی میں آپ کو یہی بات بتا رہا تھا، معراج سے واپسی پر نبی علیہ السلام کی ملاقات ہوئی، معمار کعبۃ اللہ، جد الانبیاء، میرا آپ کا باپ حضرت ابراہیم خلیل اللہ. پوری دنیا کے درمیان میں یہ بیت اللہ ہے، مکہ مکرمہ میں. سعودی میں کیا ہے؟ یہ علماء بیٹھے ان سے پوچھو، غلط تصدیق نہیں کریں گے. زمین پر جیسے بیت اللہ ہے، بالکل اس کے سامنے آسمان پر جو ہے وہ کعبہ ہے، اس کا نام کیا ہے؟ بیت المعمور. بولو تو صحیح، میرے خیال میں میری بات سمجھ نہیں رہا جی بابا. میں پاکستان میں بیٹھا ہوں، قبرستان میں تو نہیں بیٹھا ہوں. یاد کرو مدرسہ اسی لیے ہے، یہ مدرسہ بتائے گا، سکول کالج نہیں بتائے گا. زمین پر جس کا لوگ طواف کر رہے ہیں، مرد عورت روزانہ طواف چل رہا ہے، یہ ہے بیت اللہ. عرش پر جس کا طواف ہو رہا ہے اس کا نام ہے بیت ال، یہ علماء بیٹھے سٹیج پر، بیت ال. نبی علیہ السلام فرماتے ہیں آمنہ کا لال تاجدار ختم نبوت ہمارے آقا حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. فرماتے ہیں ابا ابراہیم علیہ السلام ٹیک لگا کے بیت المامور کے ساتھ بیٹھے تھے. جو بچے جو مرد مدرسے میں قرآن پڑھتے پڑھتے عورتیں، قرآن ادھورا رہ گیا، موت آ گئی، ابراہیم علیہ السلام آسمان پر بیت المامور کے ساتھ ٹیک لگا کے قرآن کریم مکمل کرا رہے تھے، پڑھا رہے تھے. زمین پر بھی قرآن حدیث کا مدرسہ، آسمان پر بھی. جمعیت والے دیوبندی جتنا شکر ادا کریں کم ہے. اللہ کا فیصلہ، اللہ کا انعام، اللہ کا انتخاب. ہمارے مقابلے میں پینٹ پتلون والی پارٹیاں، جتنی پارٹیاں ہیں ان کا ڈالر پاؤنڈ، ان کا دن رات ہفت دن رات پاگل ہو کے سکول فضول کالج کالج پینٹ پتلون ٹائی پھائی، انگریز امریکہ برطانیہ انگریزی ڈگریاں سر ننگے، بے پرد لڑکیاں ڈگریاں انگریز کی، مبارک ہو تمہیں. یہ ٹوپیوں والے، یہ رومال والے، یہ پگڑیوں والے، یہ مدرسہ مسجد، وہ امریکہ برطانیہ انگریز کی ڈگریوں پر پیسہ وقت برباد کر رہے ہیں. ہم فقیروں کو اللہ نے محمد عربی کی ڈگری پہ لگا دی. مدرسہ مسجد نبی کا شعبہ ہے. آج پاکستان بڑا امیر ملک ہے. میں نے پہلے کسی جلسے میں آپ کو بتایا تھا، اپنے وزیر اعظم تھے نا بھٹو مرحوم، گلائیو تو صحیح. یہ سندھ کے مجمع میں یہ بیمار، مجمع بڑا ہوتا ہے پر سمم بکمن فوم لا جانتے ہو. بھٹو تھا نا بھٹو، وہ بیٹھا تھا عربیوں کے اجلاس میں، عرب کے بادشاہ تھے. تو آپ کو پتا ہے ہم ملا جو ہیں آپ سے چندہ مانگتے ہیں، یہ ہمارے مدرسے جلسے، یہ جمعیت، یہ جماعت، یہ شریعت، یہ نبی علیہ السلام کے صحابہ کی مدحت. کیونکہ مسلمان مومن کی تعریف کیا ہے؟ پڑھو نا مدرسہ ہے. میں بھی اس مولانا کے مدرسے میں داخل ہوں. الذین یؤمنون بالغیب، پڑھو نا، طلبہ حافظ قاری بھی نہیں پڑھتے. ویقیمون ومما رزقناہم، اللہ کہتا ہے مومن کی تین علامتیں ہیں، ایمان بالغیب، ایمان والا نماز بھی پڑھتا ہے نماز کے بعد، ہر نماز کے بعد میں اللہ نے جو رزق دیا وہ خرچ بھی کرتا ہے. ہم آپ سے چندہ مانگتے ہیں، مدرسے مسجدیں جلسے، آپ کے ووٹ سے جو حکومت آتی ہے وہ امریکہ سے چندہ مانگتے ہیں، برطانیہ کو کہتے ہیں پیسے دو ہم مولویوں کو ختم کریں گے. مولوی بھی دیوبندی،
باقی سب گھومتے پھرتے رہے رانجا سب کا سانجا دیوبندی ہوگا. اب انشاءاللہ روس ٹکڑے ہوا مولویوں کے ذریعے اب امریکہ برباد ہونے والا ہے, کتے کی موت مرے گا, تباہ ہوگا. یہ قرآن شریف تمہارے میرے درمیان ہے, تہجد وقت تنے تمہیں پتہ نہیں ہے, ہمارے خلاف بکتے بھونکتے بھی آئے. اب میاں نواز شریف, شہباز شریف, امریکہ, مولانا فضل الرحمان کی منت کر رہے ہیں کہ ہماری جان چھڑاؤ ملا عمر سے طالبہ, ہم تھک گئے. مولانا کہتے ہیں وہ تو دہشت گرد ہے, ختم کرو. وہ کہتے ہیں اتنے سال ہو گئے, ہم خود ذلیل ہو رہے ہیں, یہ کمپنی ختم نہیں ہوتی. قرآن والی نسل ختم ہوتی ہے؟ نہیں نہیں. ابھی تم بتاؤ کتنے بکرے کراچی, بکرے ہی بکرے جا رہے ہیں, سارا روڈ سندھ کا کراچی بکرے بکرے, کتنے بکرے ذبح ہو گئے, بکرے ختم ہو گئے. حلال نسل ختم ہوتی ہے, حرامی ختم ہوتے ہیں. حرامی امریکہ, برطانیہ, ہندو, سکھ, حرامی نسل ہے. حرامی نہ نکاح, نہ حلال, نہ ایجاب قبول, نہ تعلق. ہم محمد عربی کی کمپنی ہے, ہمارا نبی بھی بلند, نبی کی امت بھی بلند. یہ بڑا ہوشیار مولوی ہے رضا محمد, یہ بروئی بڑے ہوشیار ہیں. عشق رسول کی محفل یہ ضروری ہے, نبی علیہ السلام کے عشق سے تو ہم زندہ ہیں, کھا پی رہے ہیں. میں یہ عرض کر رہا تھا کہ نبی علیہ السلام نے مدرسہ مسجد بنایا, اللہ نے وہ شعبہ ہمیں دے دیا, آپ کا الحمدللہ. بھٹو بیٹھا تھا بادشاہوں کی محفل میں, یاد ہے نا میری بات, تو جو وزیر اعظم جاتا ہے پیسے مانگتا ہے. ابھی نواز شریف امریکہ میں گیا ہوا ہے, امریکہ کو کہتا ہے پیسے دے دو. اوباما کہتے ہیں یار پیسے تو ہمیشہ دیتے ہیں, ملا تو اتنے بیٹھے ہیں دیکھو, وہ تو ختم ہی نہیں ہو رہے. وہ کہتے ہیں اور گرانٹ دے دو, کوشش کروں گا ان کو ماروں گا, سمجھے نا. تو چندہ ہر کوئی مانگتا ہے. ہم مانگتے ہیں مسلمانوں سے, نمازیوں سے, حلال کی کمائی. یہ مانگتے ہیں ڈالر پاؤنڈ, سود کے, شراب کے, حرام کے پیسے. بھٹو بیٹھا تھا عربیوں کی محفل میں, پیسے مانگے. تو قطر کا بادشاہ تھا, وہ بھی مر گیا, وہ ذرا جذباتی تھا, عربی کھڑا ہو گیا, کہتا ہے ووٹ ووٹ, جمہوریت مصیبت لعنت. جو پاکستان کا صدر وزیر ووٹ سے آتا ہے بن کے پیسے مانگتا ہے, ہم اس کو پیسے دیتے ہیں. نہ سندھ کی سڑکیں ہیں, نہ پنجاب کے, نہ کوئی بات. لوگ غریب بھوکے, تیل مہنگا, بجلی, پیسے تم کھا جاتے ہو, پیسے لیتے ہو. جب اس نے جوش کیا تو بھٹو کھڑا ہو گیا, کہنے لگا بات سنو, ہمارا پاکستان بڑا ملک ہے, لوگوں کے بچے بہت ہیں, ایک ایک آدمی کے درجن درجن بیٹھے ہیں, سمجھے. وہاں جتنی منصوبہ بندی لگاؤ بچے زیادہ زیادہ ہو رہے. سعودی عرب میں تم جاؤ نا, تمہیں چھوٹے سے شہر نظر آئیں گے, چھوٹے بچے, تھوڑی آبادیاں, سب جنگل پہاڑ. بھٹو نے کہا وہاں آبادی بہت ہے, لوگ کھاتے پیتے بہت ہیں, غریب ملک ہے پاکستان. بات یہ ہے کہ تم یہ بتاؤ, میں تم سے پیسے مانگتا ہوں, تم عربی ہو, عربی تو قرآن تمہاری زبان میں آیا, قرآن عربی ہے نا بابا, دیکھا جو نہیں بولتے سندھی میں ہے, براوی میں ہے, پنجابی میں ہے. بھٹو نے کہا میری بات سنو, پاکستان پیسے کے لحاظ سے غریب ملک ہے, تمہارے سعودی میں, دبئی, قطر پٹرول کے کنویں ہیں, میرے ملک کے لوگ غریب ہیں. سندھ میں سیما ہے, جنگل ہے, پنجاب میں پنجاب آباد ہے, بلوچستان سارے پہاڑی پہاڑ ہیں, تو خیبر پختون سارے جنگل پہاڑ ہیں, تو غریب ملک ہے. لیکن ایک بات سنو, بھٹو نے کہا, شاہ فہد بیٹھا تھا سعودی عرب مکہ مدینہ والا, بھٹو نے کہا دیکھو قرآن تمہاری زبان میں آیا ہے, عربی زبان میں. تم سروے کرو تمہارے ملک میں کتنے قرآن کے حافظ ہیں, میرے پاکستان میں سروے کرو, ایک ایک گھر میں پانچ پانچ قرآن کے حافظ ہیں, حدیث کے عالم. تم عربی ہو, تمہاری زبان میں قرآن آیا ہے, تمہارے بچے کتنے قرآن کے حافظ ہیں. بھٹو نے یہ بات کی تو وہ قطر کے بادشاہ نے معذرت بھی کی, پیسے بھی دیے. نہیں, آپ میں سے جو آدمی قطر میں جاوے, جا کے دیکھو قطر کے ملک میں جتنے پاکستان کے دیوبندی حافظ کاری ہیں, کسی ملک. اسی دن اس بادشاہ نے معافی مانگی, کہتا یار بھٹو نے تو ذلیل کر دیا ہمیں, قرآن ہماری زبان میں, ہم عربی ہیں اور ہمارے بچے حافظ قرآن نہیں ہیں. پاکستان میں اس وقت 1.5 کروڑ بچہ بچی قرآن حدیث کے حافظ عالم ہیں. اب قطر میں جاؤ, تم میں سے جو بھی جائے قطر میں, تمہارے سندھ کے جمعیت علماء کے علماء وہاں جاتے ہیں, ہر عربی کے بچے کو قرآن پڑھانے والا پاکستان کے دیوبند مدرسے کا حافظ قاری. مکہ مدینہ میں جاؤ, عربیوں کے بچوں کو جو قرآن سکھا رہے ہیں وہ پاکستان کے حافظ قاری ہیں.
تو بھٹو نے کہا میرا ملک پیسے پٹرول کے لحاظ سے غریب ہے، قرآن کے لحاظ سے امیر ہے. اور آپ سارے بولیں قرآن بڑی دولت ہے، قرآن بڑی امانت ہے، قرآن بڑی سعادت ہے، قرآن نے ہمیں خدا سمجھایا، محمد مصطفیٰ سمجھایا. اب میں آپ سے پوچھ رہا ہوں، یہ سالانہ جلسہ ہمارے اس مدرسے کا ہے، یاد رکھنا میں حوالے کتابیں نہیں، میں موٹی بات بتا رہا ہوں جس کو پوری دنیا میڈیا میں دیکھ رہی ہے. سعودی عرب میں اس وقت 30 لاکھ مرد عورت ہر زبان کے لوگ حج کر کے فارغ ہو کے ایک نماز پر 1 لاکھ نماز. جی وہاں جو اذان ہو رہی ہے جس پر 30 لاکھ بندہ نماز پڑھ رہے ہیں، وہ اذان کون سی ہے؟ الصلاۃ والسلام علیکہ والی. جی نہیں، میڈیا کا دور ہے. بھائی بند کرو یار اس کو، کیا یہ موبائل بھی ہمیں ذلیل کر رہا ہے، دن رات بندے موبائل میں، قرآن کی زیارت نہیں کرتے جتنا موبائل کی زیارت کرتے. 30 لاکھ کے حج کے مجمع میں جو اذان ہوتی ہے 5 وقت، وہ الصلاۃ والسلام علیکہ علی یا اشہد ان امیر المومن علی ولی اللہ، وہ اذان ہے. 30 لاکھ بندہ اللہ کا سالانہ جلسہ جس پر نماز پڑھ رہے ہیں، 1 نماز پر 1 لاکھ نماز. مدینہ منورہ محمد عربی کی مسجد میں جو نماز پڑھ رہے ہیں وہاں بہشت کا ٹکڑا ہے، بہشت میں نماز پڑھ رہے ہیں، 50,000 نماز مل رہی ہے. جس اذان پر آمنہ کے لال محمد عربی کی، صدیق عمر عثمان علی کی، حسن حسین کی جس اذان پر مہر ہے، وہ اذان دیوبند کی مسجد میں ہوتی ہے، نبی کی مہر ہوا ہے. مکہ مدینہ میں وہی اذان ہو رہی ہے. فرقہ بندی کی بات نہیں، ہماری کوشش یہ ہے تفرقہ بازی فرقہ بندی سے اللہ بچا کر، وہی اذان نماز جنازہ درود عبادت، وہی دین اللہ نصیب فرماوے جس پر محمد عربی کی سنت کی مہر لگی ہوئی. ہم اہل سنت سرکاری مہر لگی ہوئی. آپ نے بڑا اچھا عنوان بنایا، ایک بات میری سن لو، تمہیں سمندر کا کنارہ مل جائے گا پر اللہ نے جو عزت شان دیا ہے محمد عربی کو، اس کا کنارہ نہیں ملے گا. عزت کا خزانہ اللہ کے پاس ہے. کس کے پاس ہے؟ اللہ نے سردار بنایا ہمارے نبی کو، پاکستان کے چاروں صوبوں کے قوموں کے قبیلوں کے سردار، بلوچوں کے، پٹھانوں کے، سندھیوں کے، پنجابیوں کے، سرائکیوں کے سردار، بڑے پگدار سردار. جب فوت ہو جاتے ہیں کون فون کرتا ہے، کون استقبال کرتا ہے، فلاں سردار صاحب مر گیا، اب وڈیرا فلاں بنے گا. لیکن آپ کو مبارک ہو، آمنہ کی جھولی میں پیدا ہونے والا، 9 ربیع الاول کی صبح تہجد وقت پیدا ہونے والا محمد عربی در یتیم، اللہ نے وہ عزت سرداری دی دیکھا کسی نے نہیں. 15ویں صدی جا رہی ہے، محمد عربی کی سرداری زندہ ہی زندہ ہے، موجود ہے. اور میں نے آپ کو بتایا نہیں تھا ہمارے نبی وہ ہیں کہ میں اور آپ بیٹھے ہیں، میں بڑا مولانا صاحب ہوں، آپ قاری صاحب ہیں، مولانا صاحب ہیں، خان صاحب ہیں، جام صاحب ہیں، مخدوم صاحب ہیں، ملک صاحب ہیں، زرداری صاحب ہیں، کون صاحب ہیں. ابھی گرمی جا رہی ہے، سردی آ رہی ہے، گرمی میں پسینہ آتا ہے، پسینہ پگھر، سمجھے دو پگھر آتا ہے پسینہ. 2 دن 4 دن ہفتہ غسل نہ کرو، کپڑوں میں بدبو ہو جاتی ہے پگھر کی، پسینے کی. مولانا صاحب غسل کرو، قاری صاحب غسل کرو، پگھر کی بدبو ہے، پسینے کی ہوا ہے. ہفتہ غسل نہ کرو، بیوی بھی پاؤں سے دھکے دے گی، بدبو ہے، پسینے، کپڑے تبدیل کرو، غسل کرو. لیکن میں قسم کھا کے کہتا ہوں، ہر سچے نبی کے پسینے میں خوشبو ہوتی ہے. سارے نبیوں کے پسینے کی خوشبو ایک طرف، سرکار مدینہ آمنہ کے لال کے پسینے کی خوشبو ایک طرف. تم نے قرآن میں نہیں پڑھا کہ 2 نبیوں پر امتحان آیا؟ امتحان ضروری ہے. آپ لوگ چندہ دیتے ہیں اور سندھ والے مدرسوں کو، علماء کو زیادہ عزت خدمت کرتے ہیں، سمجھتے ہو نا؟ میں گواہ ہوں، میں بارڈر تک جلسے کرتا ہوں، عالم کی عزت قرآن حدیث کی خدمت جتنا سندھ والے کرتے ہیں نا، باقی صوبے والے نہیں. پنجاب بڑا صوبہ ہے، شوج آباد آؤ، میں تمہیں مدرسے میں بٹھا کے چائے پلاؤں گا. میرے ساتھ 2 ہمسایے ہیں ذمہ دار، ان کو قرآن پڑھایا، نمازیں پڑھائیں، قرآن سنایا، جمعے پڑھائے.
ایک ذمہ دار 40 مربع کا مالک ہے، دوسرا 50 مربع کا مالک ہے، ان کو کہو بابا یہ بچے پڑھ رہے ہیں، بجلی، مہنگائی، مدرسہ، استاد، مہمان، نبی کے مہمان، حامل صاحب مدرسے دی خدمت کرنی ہے پر پھٹی وکی کوئی نہیں، میرے جی نے تو نہیں وکی، پتہ نہیں کدا وکسی، ابھی فیکٹری سے پیسے نہیں ملے، سندھ والے دیوبند کا میں گواہ ہوں، مزدور ہیں، غریب ہیں، جب بھی قرآن والا آئے گا روٹی بھی کھلائیں گے، چندہ بھی دیں گے، اس لیے سندھ والوں کو اللہ اپنے صوبے میں روزی دے رہا ہے، بڑا صوبہ پنجاب ہے، چپا چپا آباد ہے، میں ہر شہر میں جلسہ دیہات میں گوٹھ میں کرتا ہوں، دیکھو کوئی سندھی وہاں پنجاب میں مزدوری کر رہا ہو، سندھ کے مولوی بھی ماشاءاللہ سمجھے حافظ بھی، اور سندھ والے کہیں نہیں جاتے، سارے چاروں صوبے سندھ میں روزی کما رہے ہیں، کیوں؟ سندھ کی جب بھنڈی اترتی ہے نا، بھنڈی ہمارے گھر والے کہتے ہیں سنا ہے بازار میں بھنڈی آ گئی ہے، ہم بھنڈی سمجھیں دے ہونا تو کچھ نہیں سمجھتے، میں کپتے بیٹھ گلیں دے مراقبہ کمپنی میں بھنڈی لینے جاتے ہیں نا ہر سال، بابا بھنڈی ہاں سے بھنڈی آئے بابا دیو کیوے کلو ہے، صحیح 120 روپے کلو، وہ بابا بھنڈی ہے صحیح سندھ دی بھنڈی ہے، پنجاب والے دی بھنڈی 10 روپے کلو، میں قرآن دسن گا سندھ کا خربوزہ تو تمہیں چاہ چاہتا گدرو، میں ہر سال جاتا ہوں گھر والے کہتے ہیں سنا ہے خربوزہ آ گیا، ریڑی والا کہتے ہیں جی خربوزہ آئے پر آئے 125 روپے کلو، بابا گدرو ہے یا سونے دے صحیح بدین دے، تم سندھ والوں کا سندھی آم بھی پہلے، تمہارا ان بھی، پھٹی بھی، گنا بھی، ہر شے، پھر پنجاب والے کہتے مول صاحب سندھ والوں کے ریٹ ان کو کیوں زیادہ ملتا ہے، میں نے کہا وہ علماء کی خدمت کرتے ہیں، چندہ دیتے ہیں، تم بےمانی کرتے ہیں، سیدھی بات جو میں آپ کو میرے چاچا سے پوچھو، میرے ہمسائے ذمہ دار ہیں، 40 مربع کا مالک ہے، ایسے پیارے بچے جو نبی کے مہمان ہیں، ابھی گرمیاں ظالم گرمیاں تھی، ڈیرے میں ٹھنڈے پانی کی مشین لگائی ہوئی ہے، یہ بچے جن کے سینے میں قرآن کا سمندر ٹھاٹھے مار رہا ہے، یتیم مسافر مسکین بچے زمیندار کے اتاق میں ٹھنڈا پانی لینے کے لیے جاتے ہیں، قرآن والے وہ کہتے ہیں ہٹ جاؤ ٹھنڈا پانی نہیں ہے، یہ بہشت میں جائے گا، اس کی نماز عرش پہ جائے گی، ہم نے قرآن سنایا، نمازیں پڑھائی، لیکن کہتا ہے ملا کو ایک مانی بھی نہ دیو، ایک من ان بھی نہ دیو، کیوں بابا مولوی کو کیا پرواہ ہے، 40 مربع کا مالک، ملا کا ایک کنال ہی پلاٹ نہیں ہے، میں ان کو کہتا ہوں تو ابھی ان کی پھٹی رول رہی ہے، سندھ والوں کی پھٹی پہلے فیکٹریاں بھی بند ہونے والی ہیں، وہ رو رہے ہیں، اللہ کہتا ہے مجھے قرآن پیارا ہے، قرآن والے پیارے ہیں، ان پر خرچ کرو میں رب گھر میں روزی دوں گا، نہ دھکے کھاؤ گے نہ ذلیل ہو گے، میں قسم کھا کے کہتا ہوں دنیا میں کوئی بڑی امانت سونا چاندی پیسہ دولت یہ تو فرعون کے پاس، قارون کے پاس، نمرود کے پاس، ابو لہب کے پاس، ابو جہل کے پاس، ہمارے مسکین یتیم پیدائشی محمد عربی کے پاس بڑی دولت اللہ کا قرآن، بڑی امانت اللہ کا قرآن، اس لیے ہر جلسے میں علماء پڑھتے ہیں اللہ نے تمہیں بڑی امانت دی، عرضنا الامانت عرضنا الامانت عرضنا الامانت علی السماوات والارض والجبال فابین ان یحملنها واشفقن منها وحملها الانسان، نبی علیہ السلام نے مدرسہ کھول کے انسان بنائے، میں اور آپ مکان بنا رہے ہیں، دکان بنا رہے ہیں، ہوش ہی نہیں ہے، میری دکان، میرا مکان، میرا سامان، پر پیارے محمد عربی نے مدرسہ کھول کے انسان بنائے، کیسے انسان؟ ابو بکر صدیق، کیسا انسان؟ عمر فاروق اعظم، کیسا انسان؟ عثمان غنی کو رضی اللہ، کیسا انسان؟ مولا علی شیر خدا، دکان مکان سامان اللہ کی نظر میں قیمتی نہیں ہے جتنا انسان قیمتی ہے، جہاں سے پڑھو گے اللہ قسمیں کھا کے کہتا ہے یہ مدرسہ ہے، میرے ساتھ پڑھے، میں بھی مدرسے کا طالب ہوں، وَالتِّينِ وَالزَّيْتُونِ وَطُورِ سِينِينَ وَهَذَا الْبَلَدِ الْأَمِينِ،
آپ کے پاکستان کا اصول ہے، لکھ روپے کا مسئلہ ہے، قتل کا معاملہ ہے، کوئی مقدمہ ہے، بابا قسم کھاؤ، کہتے ہیں نا کیا تو قسم کھا میں لکھ روپے ختم کرتا ہوں. اللہ کو پتا تھا مولوی جلسے کریں گے، میلاد میلاد میلاد، یا رسول یا رسول یا رسول اللہ، یا مدینہ مدینہ کر کے لوگوں کو لوٹ لیں گے. شام کو کہیں گے نبی انسان نہیں ہے، بشر نہیں ہے، اللہ کا ٹکڑا ہے، نورم میں نور اللہ. اللہ کو پتا تھا، اللہ نے چار قسمیں کھائیں. جو خدا کی قسم پہ اعتبار نہیں کرے گا، نہ اس کا مدرسہ قبول، نہ چندہ قبول، نہ عبادت قبول. اللہ نے چار قسمیں کھا کے فرمایا لقد خلقنا، پڑھو نا، لقد خلقنا الانسان انسان انسان فی احسن تقویم. جہاں سے پڑھو گے قرآن، قرآن تمہارے گھروں میں آئے نا، بابا گلائیو میں پڑھنے کا وعدہ نہیں لیتا، وہ ہم مولوی ٹھیکے دار ہیں. دعا کرتا ہوں اللہ صبح بھی قرآن نصیب فرماوے، شام بھی قرآن نصیب فرماوے. برباد ہو گیا پاکستان، مسلمانوں کی گاڑیوں میں ہندو کی بیٹی کا ڈانس چل رہا ہے. تمہارے وزیر بےمان ہیں، چور ہیں، ڈاکو ہیں، تمہاری پارٹیاں بدبودار ہیں، ان میں دین نہیں ہے، ایمان نہیں ہے، غرور ہے، تکبر ہے، پیسہ دولت. جو جہان کی بدتمیز بدبودار چھوکریاں ہیں وہ ان کی وزیر ہیں، زنا شراب میں ذلیل ہیں. یہ فقیر جو بیٹھے ہیں صبح بھی قرآن شام بھی قرآن. میں مولانا صاحب ہوں، پہلے مجھ سے قسم اٹھواؤ، آج صبح میں نے کتنے پارے قرآن تلاوت کی ہے؟ یہ مدرسے کے بچے اس سردی میں فجر کی اذان سے پہلے قرآن کھول کے زیارت کر رہے ہوتے ہیں. ایک دن میں مدرسے کا بچہ 15-15 سپارے قرآن پڑھتا ہے. پاکستان اس لیے بچ رہا ہے، چل رہا ہے. اور قرآن کیا کہتا ہے؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، اقم الصلاة لدلوک الشمس الى غسق اللیل وقرآن الفجر. تو سمجھ داؤ نا فجر کا ٹائم. قرآن ان قرآن الفجر، قرآن الفجر، قرآن الفجر کان مشہودا ومن اللیل. ہم تو محنت کر رہے ہیں لیکن جو حکومت آتی ہے جمہوریت ووٹ، وہ لوگوں کو کہتی ہے کیا قرآن کھولنا ہے، کیا نماز پڑھنی ہے، آرام سے نیند کرو. جب 8 بجتے ہیں پھر بستہ سکول سکول کالج بلکہ فالج. نہیں، ان بزرگوں سے پوچھو، ایک ولی شاعر تھا تہجد گزار، اکبر الہ آبادی، یہ جانتے ہیں، 150 سال پہلے اس نے کہا تھا یوں قتل سے بچوں کے بدنام نہ ہوتا فرعون. جلسے سنتے ہو نا، فرعون نے معصوم بچوں کو قتل کرایا، قتل اور معصوم بچوں کا قتل. اکبر الہ آبادی پر کیس کرو، پرچہ کرو، تمہاری حکومت پاگل ہو کے سکول. ہمارا ادھر میاں شوباز وزیر اعلیٰ جو ہے وہ جنگل پہاڑوں میں کتنے ایکڑ لوہے کی دیواریں، لوہے کی گرل اور گیٹ اور دانش سکول، اندر دیکھو تو گدھے باندھے ہوئے ہیں، کتے وہاں پہ جو ویران. لیکن قرآن کے مدرسے میں جا کے دیکھو، ایک مدرسے کے کچے کمرے میں 100 بچہ جھوم رہا ہے، قرآن پڑھ رہا ہے. سمجھے سی، ان کو ہوش ہی نہیں ہے وزیروں کو، بس سکول کالج سکول. آج کل ان کو بڑی مجاہد عورت میں ملالہ یوسف زئی، واہ واہ، سمجھے نا، ملالہ یوسف زئی. آج کل یہ اس کی تعریف کر رہے ہیں، جس بات پر حرامی انگریز خوش یہ بھی اسی پہ خوش. حالانکہ قرآن تعریف کرتا ہے کنواری لڑکی مریمہ بنت عمران، یہ ملالہ پیدا کرنا چاہتے ہیں. بابا میں بات یہ کر رہا ہوں، اللہ کی قسم مسلمان خوش نصیب ہیں جن کو قرآن کی دولت ملی ہوئی ہے، یہ بڑی دولت ہے قرآن. اللہ کہتا ہے وَقُرْآنَ الْفَجْرِ إِنَّ قُرْآنَ الْفَجْرِ كَانَ مَشْهُودًا وَمِنَ اللَّيْلِ. اکبر الہبادی نے کیا کہا؟ یوں قتل سے بچوں کے بدنام نہ ہوتا فرعون. افسوس اس کو کالج کی نہ سوجی،
کہتے بچوں کو قتل کر کے قیامت تک قاتل دہشت گرد بچوں کا قتل ذبح فرعون بدنام ہو گیا. کہتا اس کو عقل ہوتا مجھ سے مشورہ کرتا بچے کو بچی کو سکول پھر کالج پھر ماڈرن گارڈرن کالج داخل کر دیتا بجائے جان کے ایمان قتل کر دیتا. نہ بچہ بچی قرآن کھولتا نہ نماز نصیب ہوتی نہ وضو کے فرضوں کا پتا ہو نہ غسل کے فرضوں کا پتا ہوتا بس ٹوتھ پیسٹ. لیکن سلام ہے علماء دیوبند کو جنہوں نے پورے پاکستان کو قرآن حدیث کا جلسہ گاہ بنا دیا. بات میں کیا کر رہا تھا, یہ مدرسے کے طالب بیٹھے ہیں ان کا امتحان ہوگا سالانہ, آج کل وفاق المدارس ہے. بابا قوم عشر زکات چرم قربانی چندے چمڑے دیتے ہیں مدرسہ چلتا ہے, امتحان دو قرآن کا حفظ کیسے کیا. کالج سکول والے ہزاروں روپے داخلہ فیس بھر کے پرائمری میٹرک مڈل پتہ نہیں کیا, امتحان دو امتحان دو. تمہارا کیا امتحان ہے جو اللہ نبیوں سے امتحان لیتا ہے, ہر نبی امتحان میں فرسٹ کلاس. ایک بات یاد رکھ کے جانا, میرے تیرے پسینے میں بدبو ہوتی ہے, نبی کے پسینے میں خوشبو ہوتی ہے. نبی کے پسینے یہی معرض کروں گا, نبی کے پسینے میں تم نے سنا نہیں ہے دو نبیوں سے اللہ نے امتحان لیا, بیٹا بھی نبی باپ بھی سارے گلائے ہو, بیٹا بھی نبی باپ بھی, یہ کون سا فرقہ انکار کر سکتا ہے. ابا یعقوب علیہ السلام بیٹا یوسف علیہ السلام. نوجوانوں مہربانی کرو حیا کرو, میں چیخ رہا ہوں رحم کرو. ہمارا کلیجہ منہ کو آتا ہے سندھ پنجاب ہوٹلوں پہ بیٹھ کے ننگی فلم دیکھ کے ہنس رہے ہو, تم روتے ہوئے جہنم میں جاؤ گے توبہ نہ کی تو. اللہ کہتا ہے جو مرد عورت رات کو دن کو قرآن بھی پڑھتے ہیں روتے ہیں, نماز بھی پڑھتے ہیں روتے ہیں, عبادت بھی کرتے ہیں روتے ہیں, وہ ہنستے ہوئے مسکراتے ہوئے جنت میں جائیں گے. اللہ کی قسم تم مولوی کا مقابلہ کر سکتے ہو, خدا کا مقابلہ نہیں کر سکتے. ہنس رہے ہو زنا کر کے, ہنس رہے ہو شراب پی کے, ہنس رہے ہو علماء کو گالی دے کے, فیس بھر کے نبی کے صحابہ کے خلاف. ابھی محرم آ رہا ہے ذوالحج کے بعد حکومت استقبال کرتی ہے دو صوبے سندھ پنجاب بلوچستان اور وہ وہاں نہیں, یہ گھوڑا محرم کا تبوت, یہ لوہے کے کڑے, یہ بھنگ چرس, یہ پٹکا کٹکا, یہ ماتم, یہ سارے عذاب دو صوبوں میں ہیں. پٹھان پہ انشاءاللہ خیبر پختون پہ جاؤ, نہ تبوت بچے گا نہ ملنگ بچے گا. جو بکواس ہے یہاں ہے, محرم کا چاند نظر آتا ہے, ماتم تبوت پرئی عورتوں کو میک اپ کرا کے ساری رات ذلیل کرنا, یہ غم حسین ہے اہل بیت ہے. کعبے کے رب کی قسم کھا کے تمہیں کہتا ہوں ان قریب انقلاب آئے گا. یہ تبوت یہ گھوڑا یہ شرک, یہ ولی سیمن کی درگاہ پہ یہ ڈانس اور ملنگ کی بکواس, یہ مرد عورتیں ولی کا نام عرس زنا کر رہے ہیں, چرس پی رہے ہیں, حفیم اور بھنگ پی رہے ہیں. انشاءاللہ ان قریب ہم اس طبقے کے لوگ ہیں پورے پاکستان کے ہر ولی کی درگاہ کو شرک و بدعت سے, ملنگوں کے گانے سے, عرس کی قوالی سے, شرک و بدعت کے ترانے سے, بینڈ باجا ڈھول نکارہ بھنگ چرس حفیم ملنگ ملنگڑیاں, ان قریب ہر ولی کی درگاہ کو اس بکواس سے ہم محفوظ کر دیں گے. ولیوں نے دین کی محنت کی, ہمیں تہجد سکھائی, دو صوبوں میں کاروبار ہو رہا ہے سندھ اور پنجاب, باقی دو صوبے نہیں. وہاں جاؤ بھائی خیبر پختون جاؤ, انشاءاللہ بلوچستان جاؤ, کسی قبر پر عورتوں کا تماشا نہیں ہے. بلوچستان کے شہر کچے ہیں, مدرسے پکے ہیں, مسجدیں سونی ہیں. مدرسہ مسجد کہو اللہ کا شعبہ ہے, اس میں محنت محمد الرسول اللہ کی ہے, اس کو کون بنوا رہا ہے. نہیں جو نہیں بولتے حکومت مدرسہ بنواتی ہے, نہ جو نہیں بولتے بتائیں فلاں مدرسہ جو ہے نا اپنا قائم علی شاہ نے بنوایا. میں معافی مانگوں, میں تو یہ دیکھتا ہوں ان کی, یہ دو صوبوں کے وزیر اعلی خواب دیکھتے ہیں, رات کو ہم نیند کریں صبح اٹھیں تو ملا سارے ختم ہو جائیں, ملا بھی دیوبندی باقی تو ٹھیک ہے, مدرسے ختم. وہ صبح اٹھتے ہیں اللہ نیا مدرسہ بنوا دیتا ہے قرآن کا. مظفر گڑھ میں علی پور کا علاقہ ہے, میں ابھی وہاں سے پچھلے دنوں جلسہ کر کے آیا ہوں, وہاں سے جب گزر جاتا ہوں میرے آنسو نکل جاتے ہیں.
ایک جمعیت کے شب بیدار تہجد گزار بڑے عاشق رسول مولانا تھے، مولانا لقمان علی پوری رحمت اللہ علیہ، یہ لوگ جانتے ہیں. ان کے اسٹاف جائیں علی پور، کچی بستی، کچا علاقہ، کچی بستی، وہاں اکیلے ایک بندے نے 90 کروڑ کی مسجد مدرسہ بنا کے دیوبند علماء کو دے دی. 90 کروڑ کا مدرسہ مسجد. تمہاری حکومت زرداری صاحب مرحوم، سکول، کالج، چھوکریاں، چھوکرے کٹھے، لیکن خدا کہتا ہے میں بھی اعلان کر رہا ہوں، تم بناؤ انگلش پینٹ پتلون ٹائی تھائی، بے پرد لڑکیاں لڑکے کٹھے اس بے حیائی تعلیم میں. اللہ کہتا ہے میں مدرسے بنوا دوں گا. میں اللہ اعلان کرتا ہوں، انا نحن نزلنا الذکر، نحن نزلنا الذکر، نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظون. وہاں ہر ہفتے میرا گزر ہوتا ہے. پنجاب میں مظفر گڑھ سنا ہے نا تم نے؟ تم نے کچھ بھی اٹھاٹ موری سنی ہے؟ ساری دنیا یہی ہے. مظفر گڑھ، علی پور، جی 90 کروڑ کی مسجد مدرسہ پہراڑی میں، گوٹھ میں.